समरीन समरीन, एहतशाम गरजदार आवाज़ में चिल्ला रहा था। समरीन जो रोटी डालने में मसरूफ़ थी, क्योंकि एहतशाम तवे से उतरी रोटी ही खाता था। घबराई हुई तेज़ तेज़ चूल्हा बंद करते बावर्ची खाने से बाहर आई। क्या है ये खाऊं मैं? पूरा दिन थका हारा मेहनत करके आऊं और ये बेजायका खाना मेरे मुंह पर मारा है तुमने। वो सॉरी, क्या हुआ बताएं तो सही। वो घबरा कर बोली, मैं कुछ और बना दूं? एहतशाम बोला, हाँ, पैसा तो हराम का है ना, मेहनत से थोड़ी कमा रहा हूं मैं, जो तुम नया खाना बनाओगी। नमक कहाँ है खाने में? समरीन के तो जैसे हाथ पांव फूलने लगे। सॉरी, अभी लाती हूँ। एहतशाम किसी भूखे शेर की तरह धाड़ा। अब अगर एक और बार सॉरी कहा ना तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। समरीन भागी भागी अंदर गई और नमक ले आई। अभी वो कपकपाते हाथों से नमक सालन में डाल ही रही थी कि उसकी किस्मत खराब। नमकदानी का ढक्कन खुल गया और पूरा नमक एहतशाम की प्लेट में गिर गया। अब एहतशाम का गुस्सा 7वें आसमान पर था। उसने एक हाथ से प्लेट को उठाकर जमीन पर फेंका, कुर्सी को पीछे करते हुए खड़ा हुआ और लहरा कर एक हाथ उसके मुंह पर जड़ने ही वाला था कि दरवाजे की ओट में सहमे हुए अपने दोनों बच्चों को देखकर उसने खुद पर काबू पाने की कोशिश की। समरीन को धक्का देकर ऊंची आवाज में बुड़बुड़ाता हुआ कि बेवकूफ औरत, दफा हो जाओ यहाँ से, खुद गुस्से में घर से बाहर निकल गया। समरीन आंसू पोंछते हुए मेज और फर्श साफ करने लगी। समरीन और एहतशाम के 2 बच्चे थे। आमिर 8 साल और नौरीन 6 साल की थी। वो दोनों सहमे हुए कमरे के दरवाजे पर खड़े ये सारा मंजर देख रहे थे। ऐसा नहीं कि एहतशाम कोई जल्लाद था, वो अपने बीवी बच्चों का बहुत ख्याल रखता था। खाना पीना, घर, पढ़ाई, हर खर्चा उसने उठा रखा था। मगर उसकी सबसे बुरी आदत ही यही थी कि वो गुस्से का बहुत तेज था। गुस्से में वो अपने आप पर काबू नहीं रख पाता था और छोटी छोटी सी बात पर सीख पाओ जाया करता था। दोनों मियाँ बीवी ऊपर वाली मंजिल पर रहते थे अपने 2 बच्चों के साथ, जबकि नीचे वाली मंजिल पर एहतशाम के वालिद, वालदा और एक गैर शादीशुदा भाई हफीज़, जो अभी 26 साल का था, रहते थे। एहतशाम गुस्से में घर से निकला और गली के कोने पर बने पठान के होटल पर जाकर बैठ गया। उसने जेब से एक सिगरेट निकाली और उसे सुलगाकर कश लेने लगा। उसने वहाँ के छोटे को इशारे से एक चाय और पराठे का ऑर्डर किया और खाने लगा। वो न जाने वहाँ कब तक बैठा रहा, सिगरेटें सुलगाता रहा और फिर वो दोबारा घर की तरफ चला गया। बच्चे अपने कमरे में सो चुके थे। वो अपने कमरे में आ गया। समरीन बिस्तर पर लेटी थी। एहतशाम के आने का एहसास उसे हो गया था। उसने चेहरे पर एक हाथ रखकर करवट ली और दूसरी तरफ मुंह करके लेट गई। एहतशाम ने उस पर एक नजर डाली और बेसाख्ता उसकी अदा पर मुस्कुरा उठा। एहतशाम उसके बराबर में पलंग पर बैठकर पीठ करके टेक लगाते हुए बैठ गया। उसने आहिस्ता से हाथ समरीन के कंधे पर रखा तो समरीन ने कंधा झटकते हुए अपनी नाराजगी का इजहार किया। एहतशाम ने पूछा, नाराज हो? अच्छा सॉरी। समरीन ने पलटते हुए कहा कि क्या हो जाता है आपको? गुस्सा करते वक्त आप अपने आपे से ही बाहर हो जाते हैं एहतशाम। और उसका गला भर आया, आवाज़ रुंध गई। एहतशाम बोला, अच्छा सॉरी बोला ना, कुछ खाया तुमने? समरीन ने पुरशिकवा लहजे में कहा कि बगैर नमक का खाना नहीं खाती मैं, और रोते हुए हंसने लगी। एहतशाम भी हंस दिया। एहतशाम ने उसके लिए जिंगर ऑर्डर किया और फिर दोनों देर रात तक बातें करने लगे। अगले दिन इतवार था। वो दोनों बच्चों को लेकर मैके के लिए निकले, क्योंकि इतवार को समरीन अपनी अम्मी के घर जाती थी। दोपहर का खाना खाकर एहतशाम वापस आ गया और फिर रात को जब उन्हें वापस लेने गया तो सुसर साहब भी घर में मौजूद थे। एहतशाम ने सलाम किया और ड्राइंग रूम में बैठ गया। समरीन चाय बनाने किचन में चली गई। मशकूर साहब बोले, हाँ भाई एहतशाम मियाँ, क्या लगता है पूरा कर पाएगी ये हुकूमत अपना टाइम? एहतशाम ने जवाब दिया, क्या फ़र्क पड़ता है अंकल, किस हुकूमत ने हमारे बारे में सोचा है? मशकूर साहब बोले, मियाँ अजीब बात कर दी तुमने, हम इसी मुल्क में रहते हैं और हुकूमत की कारकर्दगी का जायज़ा लेना हमारा हक है। एहतशाम अजीब से अंदाज में बोला, हाँ जैसे आपके तज्ज़िये के बगैर तो कोई कानून पास नहीं होगा। मशकूर साहब बोले, अच्छा मियाँ रहने दो तुम। एहतशाम ने शुक्र अदा किया कि जान छूटी, क्योंकि मशकूर साहब से बहस करना मतलब
भैंस के आगे बीन बजाना था। घर आए तो समरीन चेंज करने चली गई थी। बच्चे भी अपने कमरे में सोने चले गए। एहतशाम पलंग पर लेटते हुए बोला, तुम्हारे घर वाले इज्जत नहीं करते मेरी। उसने लेटते हुए जोर से कहा। समरीन वॉशरूम का दरवाजा खोलते हुए बाहर आई। क्यों, आज फिर अब्बू से बहस हो गई क्या? एहतशाम गुस्से से बोला, वही तो, कब बहस नहीं होती, तभी तो कह रहा हूँ तुम्हारे घर वाले इज्जत नहीं करते मेरी। समरीन बोली, क्या हो गया है एहतशाम, अब उनकी उम्र हो गई है, आप क्यों उनसे उलझते हैं? एहतशाम बोला, ये बात मेरे अम्मा अब्बा के लिए भी तो लागू होती है, तब तो तुम बहुत शोर करती हो अगर अम्मी कुछ कह दें तुम्हें तो। समरीन ने पलटकर उसी लहजे में जवाब दिया, अब अपनी अम्मी को मेरे घर वालों से मत मिलाएं प्लीज। एहतशाम ने गुस्से में तकरीबन धाड़ते हुए कहा, क्या मतलब तुम्हारा, हो कौन तुम लोग, औकात क्या है तुम लोगों की? समरीन ने उसे गुस्से से बिफरते हुए देखकर मसालिहत से काम लेने की ठानी और नर्म लहजे में बोली, देखें एहतशाम, प्लीज छोड़ें, क्यों बात बढ़ा रहे हैं, क्यों मूड खराब कर रहे हैं? एहतशाम फिर धाड़ा, मैं बात को बढ़ा रहा हूँ? मैं? तुम लोग साले। और वो गुस्से में उठते हुए चिल्लाया, दफा हो जाओ तुम भी उन्हीं के घर, अभी निकलो, तलाक देता हूँ मैं तुम्हें, जाओ, मैंने तुम्हें तलाक दी, सुना तुमने, तलाक दी मैंने तुम्हें। ये अल्फाज सुनने थे कि समरीन को लगा कि उसकी दुनिया ही पलट गई हो। वो चकरा कर फर्श पर गिर गई। एहतशाम को भी अब एहसास हुआ कि वो गुस्से में क्या कह गया है। वो भागता हुआ समरीन के करीब आया। अभी वो उसे उठाना ही चाहता था कि समरीन ने इशारे से उसे वहीं रोक दिया और फौरन बोली, प्लीज एहतशाम, दूर रहे, अब ये हक आप खो चुके हैं। एहतशाम बोला, कैसी बातें कर रही हो तुम? समरीन तुम मेरी बीवी हो। समरीन आंसू पोंछते हुए संभल कर खड़ी हुई, बीवी हूं नहीं, बीवी थी एहतशाम। एहतशाम करीब आते हुए बोला, समरीन प्लीज ऐसा मत कहो, वो तो मैंने गुस्से में कह दिया। समरीन प्लीज। एहतशाम आप कमरे से निकल जाएं वरना मैं अपने घर जा रही हूँ। एहतशाम फौरन बोला, नहीं प्लीज तुम परेशान मत हो, मैं उस्ताद जी से पूछूंगा इस मसले का, कोई तो हल होगा। सुबह तक समरीन अपने पलंग पर बैठी रोती रही। एहतशाम बाहर सोफे पर सो गया। सुबह सुबह उसने दरवाजे पर दस्तक दी तो समरीन एक बार फिर उठकर बैठ गई। एहतशाम कहने लगा, मुझे मालूम है समरीन तुम परेशान हो, बस प्लीज मेरे आने तक ये बात किसी से मत कहना, मैं उस्ताद जी के पास जा रहा हूँ। एहतशाम के जाने के बाद समरीन ने जैसे तैसे अपने वजूद को समेटा और उठकर बच्चों के लिए नाश्ता बनाने लगी। वो ये सोच कर ही मरी जा रही थी कि अब क्या होगा, कहाँ जाएगी वो। मैके में भाभी को पूरी जिंदगी बर्दाश्त करना उसके बस में ना था, और भाई भी कब तक खर्चा उठाएगा। अब्बू की तबीयत वैसे ही बहुत चिड़चिड़ी थी। जिन लोगों के लिए वो शोहर से लड़ पड़ी थी वो जानती थी कि उसकी इज्जत वो लोग तब तक करेंगे जब तक वो अपने शोहर के साथ जा रही है। जब उन्हें पता चलेगा तो ना जाने वो क्या करेंगे। फिर ख्याल आया कि दारुल अमान चली जाए, मगर वहाँ के हालात भी कुछ खास ना थे। ये सब सोचकर उसकी आंखों से फिर आंसू जारी हो गए। बेबसी और वीरानी से उसका पूरा वजूद दहल चुका था। उधर एहतशाम के लिए घर से उस्ताद जी के मदरसे तक का रास्ता काटना ऐसे था जैसे पुल सिरात पर से गुजर रहा हो। उसका दिल बहुत तेजी से धड़क रहा था। वो अपनी गलती का अंजाम जानता था, मगर फिर भी दिल ही दिल में खुद को झूठे दिलासे दे रहा था। मदरसे के बच्चे आने में अभी वक्त, ये वो उस्ताद जी थे जिनसे उसने और हफीज ने कुरान शरीफ पढ़ा था। वो इस मस्जिद के इमाम भी थे, अब काफ़ी बुजुर्ग हो गए थे। उनसे इस सिलसिले में वो तीसरी बार मिलने आया था। इससे पहले भी वो ये अल्फाज समरीन को कह चुका था। उस्ताद जी ने ही रहनुमाई फरमाई थी। एहतशाम सलाम करके उनके सराहने फर्श पर बैठ गया। उस्ताद जी प्यार से बोले, वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल हैं? एहतशाम बोला, ठीक नहीं है उस्ताद जी, एक गलती हो गई है। उस्ताद जी ने उसी नर्म लहजे में कहा, इंसान तो है ही खता का पुतला बेटा, अब क्या हो गया? एहतशाम जल्दी से बोला, वो उस्ताद जी कल मैं बहुत गुस्से में था तो बीवी को तलाक कह दी, मगर मेरा वो मतलब नहीं था, बस गुस्से में कह बैठा। उस्ताद जी एक लंबी सांस लेते हुए बोले, बेटा तलाक तो इंसान गुस्से में ही देता है। अब तुम मुस्कुरा कर तो नहीं कहोगे ना कि बेगम आज तुम बहुत अच्छी लग रही हो, मैं तुम्हें तलाक देता हूँ। एहतशाम बोला, बस उस्ताद जी गुस्से में समझ ही नहीं आया कि क्या कह बैठा। उस्ताद जी बोले कि तुम्हें पिछली बार भी समझाया था कि गुस्सा हराम है,
لفظوں کی قیمت ہوتی ہے اور غصے میں کہے لفظوں کی اکثر بھاری قیمت چکانی پڑتی ہے۔ احتشام لجاجت سے بولا، آپ رہنمائی فرما دیں، میرے بچے، میرا گھر، سب کچھ تباہ ہو جائے گا۔ استاد جی بولے کہ میاں سب اپنے ہاتھ سے تباہ کر آئے، اب کیا پچھتا رہے ہو؟ طلاق دیتے وقت یہ سب کیوں یاد نہ آیا تم کو؟ اس دفعہ استاد جی تھوڑا ڈانٹنے کے انداز میں بولے، کیوں اپنے باس پر غصہ نہیں آتا تم کو؟ کیوں مجھ پر غصہ نہیں آتا؟ بات یہ ہے کہ بیگم پر بس چلتا ہے تو جو دل میں چاہے اس بیچاری کو کہہ دو۔ احتشام سر جھکائے بیٹھا شرمندگی سے سن رہا تھا۔ میرا جسم میری مرضی کے خلاف ہوں، مگر میری عورت میری مرضی بھی ٹھیک نہیں۔ بیٹا، ہمارے نبی نے تو ہمیں عورت کی عزت اور اس سے حسن سلوک کا درس دیا ہے۔ احتشام بولا، اب میں کیا کروں استاد جی؟ استاد جی بولے، بیٹا اب وہ تمہارے نکاح میں نہیں رہی، تم پر وہ ایسے ہی ہے بالکل جیسے ایک نامحرم۔ اس کا اور بچوں کا نان نفقہ شریعت نے تمہاری ذمہ داری لگائی ہے۔ احتشام بولا، میں نہیں مانتا، ایسے کیسے 3 لفظ کہہ دینے سے میری بیوی میری نہیں رہی؟ استاد جی مسکراتے ہوئے بولے، سب سے پہلے تو بیٹا تمہارے ماننے یا نہ ماننے سے شریعت نہیں بدل جائے گی۔ دوسرا، جب نکاح ہو رہا تھا تب تمہاری یہ عقل کہاں تھی؟ جب 3 لفظ کہنے سے وہ تم پر حلال ہو گئی تھی تب کیوں نہیں پوچھا تم نے خود سے کہ یہ 3 لفظ کہنے سے ایک لڑکی مجھ پر حلال کیسے ہو گئی؟ احتشام شرمندہ ہوتے ہوئے بولا، معذرت استاد جی، مگر کوئی تو حل ہوگا نا اس کا؟ خدا کے لیے میری رہنمائی فرمائیں، میری تو دنیا ہی لٹ جائے گی۔ استاد جی بولے، بیٹا اب تو ایک ہی حل ہے کہ وہ عدت پوری کرے اور حلالے کے سوا کوئی اور راستہ نہیں، مگر کیا تمہاری غیرت اور غصہ اس بات کی اجازت دے گا؟ احتشام وہاں سے بوجھل قدموں کے ساتھ اٹھا اور آفس جانے کے لیے نکل گیا۔ گھر جانے کی اس کی ہمت ہی نہیں ہو رہی تھی۔ ادھر سمرین اپنے ہوش کو ایک مشین کی طرح بس کاموں میں مصروف تھی۔ ان دونوں کے لیے ہی یہ وقت یکساں مشکل اور بھاری تھا۔ رات کے 11 بج چکے تھے، مگر احتشام ابھی بھی فیکٹری میں اپنے کیبن میں بیٹھا سگریٹیں سلگا رہا تھا۔ جس عورت کو اس نے ہمیشہ کمتر سمجھا، آج اسے احساس ہو رہا تھا کہ اس کے بغیر گھر کا خیال بھی ممکن نہیں۔ وہ اکیلا اپنے کیبن میں بیٹھا انہی خیالوں میں گم تھا کہ اب کیا ہوگا اور کیسے ہوگا۔ ادھر حفیظ اپنی جاب سے واپس گھر آیا تو بھائی کی گاڑی نہ دیکھ کر اپنی ماں سے پوچھنے لگا کہ امی بھائی ابھی تک نہیں آئے؟ امی نے جواب دیا کہ نہیں بیٹا، آج ابھی تک نہیں آیا۔ حفیظ نے جیب سے فون نکالا اور احتشام کا نمبر ڈائل۔ احتشام جو ان سوچوں میں گم تھا کہ کیا ہوگا کیسے ہوگا، اسے حفیظ کا نام موبائل پر جلتا بجھتا دکھائی دیا۔ اس کے دماغ میں اچانک ایک خیال آیا۔ اس نے فون ریسیو کیا۔ دوسری طرف سے حفیظ نے گھبراتے ہوئے پوچھا، بھائی کدھر ہیں آپ؟ احتشام نے ماتھے پر ہاتھ رگڑتے ہوئے کہا کہ یہیں ہوں یار، فیکٹری میں آج کچھ کام زیادہ تھا، بس نکل رہا ہوں، ابھی نکلتا ہوں، اور فون بند کر دیا۔ رات جب احتشام گھر پہنچا تو گھر میں ایک عجیب سا سناٹا چھایا ہوا تھا۔ اس نے بچوں کے کمرے کا دروازہ کھولا تو سمرین وہاں بچوں کے ساتھ لیٹی تھی۔ اب نہ جانے سو رہی تھی یا اپنی قسمت پر رو رہی تھی، کچھ پتا نہیں تھا۔ احتشام بوجھل قدموں کے ساتھ اپنے کمرے میں آ گیا۔ وہ واش روم گیا، اپنا نائٹ سوٹ پہنا اور بستر پر بیٹھ کر پھر ایک سگریٹ سلگائی۔ عموماً وہ گھر میں سگریٹ نہیں پیتا تھا، مگر اس کے دل اور ذہن میں ایک عجیب کشمکش اور الجھن مسلسل جاری تھی کہ سب کیسے ہوگا، کیا ہو گیا۔ یہی سب سوچتے سوچتے نہ جانے کب اس کی آنکھ لگ گئی۔ 2 دن تک تو یہ سلسلہ ایسے ہی چلتا رہا۔ احتشام صبح صبح گھر سے نکل جاتا اور رات ڈھلے گھر آتا۔ وہ سمرین جو اسے وقت پر پانی بھی پلاتی تھی، اب اسے بھی یہ ہوش نہ تھا کہ احتشام کیا کھا رہا ہے، کہاں ہے اور کیا کر رہا ہے۔ اتوار والے دن بچے ضد کرنے لگے کہ نانی کے گھر جانا ہے، تو سمرین نے بھائی کو فون کر کے بلوا لیا اور بچوں کو صبح صبح وہاں بھیج دیا۔ احتشام اٹھا تو بچے گھر پر نہیں تھے۔ اسے لگا یہ ایک اچھا موقع ہے سمرین سے بات کرنے کا۔ سمرین گھر سمیٹ کر بچوں کے کمرے میں لیٹی ہوئی تھی۔ احتشام کمرے کے دروازے پر آیا اور ہلکے سے دستک دی۔ سمرین فوراً اٹھ کر بیٹھ گئی۔ احتشام نے سمرین کو بتایا کہ سمرین میں استاد جی کے پاس گیا تھا، ان سے بڑی تفصیلی بات ہوئی ہے۔ انہوں نے بتایا ہے کہ اب ہمیں دوبارہ نکاح کرنا پڑے گا، مگر اس سے پہلے تمہیں کسی اور کے نکاح میں جانا ہوگا۔ احتشام نے وہ سب کچھ کہہ دیا جس کے لیے وہ 2 دن سے ہمت جتا رہا تھا۔ سمرین نے غصے سے پلنگ سے اٹھتے ہوئے کہا، آپ مجھے ایک بار ہی زہر کیوں نہیں دے کر مار دیتے؟ آپ کو ہوش بھی ہے کہ آپ کہہ کیا رہے ہیں؟ احتشام بولا، سمرین دیکھو، ہمیں یہ قربانی دینا پڑے گی،
ہمارے بچے، یہ گھر، سب کے لیے یہی بہتر ہے۔ سمرین غصے میں ایک دفعہ پھر چلائی، ہماری قربانی؟ کیا قربانی دی ہے آپ نے؟ غصہ آیا، طلاق دے دی۔ ایک بار بھی سوچا کہ مجھ پر کیا گزرے گی؟ اور اب یہ نئی تجویز لے کر آ گئے ہیں۔ چلیں ایک بار کو تو میں مان بھی جاؤں، کون ہے اتنا بھروسے کا جو اس کام کے لیے راضی ہوگا؟ احتشام بہت جھجکتے ہوئے بولا، وہ میں نے بہت سوچا ہے اس بارے میں، میرے ذہن میں تو حفیظ کے علاوہ کوئی نام نہیں آ رہا۔ سمرین سر پیٹتے ہوئے بولی، میرے خدایا، آپ کو ہوش بھی ہے کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ جب میں بیاہ کر آئی تھی تو 16 سال کا بچہ تھا، وہ میرے سامنے بڑا ہوا ہے، اور آپ چاہتے ہیں؟ سمرین تو بات بھی پوری نہیں کر پائی۔ احتشام بولا، دیکھو سمرین، میں مانتا ہوں کہ یہ سب تمہارے لیے بہت مشکل ہے، مگر ذرا ٹھنڈے دماغ سے سوچو۔ اس طرح یہ بات کسی کو بھی پتہ نہیں چلے گی اور گھر کی بات گھر میں رہے گی۔ باقی تم سوچ لو، میں تمہیں مجبور نہیں کروں گا۔ یہ کہہ کر وہ گھر سے باہر نکل گیا۔ سمرین اپنے پلنگ پر بیٹھ گئی، اس کے ہاتھ پاؤں ابھی بھی کپ کپا رہے تھے۔ وہ بہت پریشان تھی، دل کہہ رہا تھا کہ کہیں بھاگ جائے، مگر دماغ سے سوچتی تو بچوں اور گھر کی فکر میں احتشام کی بات ماننے کے علاوہ اس کو کوئی چارہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ سمرین نے اپنی پوری زندگی میں احتشام کے علاوہ کسی دوسرے مرد کا تصور بھی نہیں کیا تھا، اور آج اس کا اپنا شوہر اسے اپنے بھائی سے نکاح کرنے کا کہہ رہا تھا۔ وہ جتنا سوچتی جاتی اتنا اس کے آنسو بہتے جاتے۔ اتنے میں ظہر کی اذان کی آوازیں آنے لگی۔ فوراً وضو کرنے اٹھی اور وضو کر کے مصلے پر بیٹھ گئی۔ 2 راتوں کی جاگی ہوئی تھی، نماز پڑھ کر اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو کر روتی رہی، میرے مالک میری رہنمائی فرما، اس مشکل کو آسان کر دے، اور وہ اسی حالت میں سو گئی۔ دروازے پر دستک ہوئی تو اس کی آنکھ کھلی۔ اٹھ کر دروازے پر جا کر اس نے آواز دی کہ کون ہے؟ حفیظ نے جواب دیا، بھابھی میں ہوں حفیظ۔ اس کو دروازے پر موجود پا کر سمرین کی دھڑکنیں اچانک تیز ہو گئیں۔ وہ سوچنے لگی، یا خدایا، کہیں احتشام نے اس سے تو کوئی بات نہیں کر دی۔ اکثر وہ حفیظ کے لیے بے دھڑک اور دروازہ کھول دیا کرتی تھی، مگر آج نہ جانے کیوں اس نے پوچھا، ہاں بولو حفیظ، کیا بات ہے؟ بھابھی، وہ امی نے بریانی بھیجی تھی۔ سمرین نے آدھا دروازہ کھولا اور بریانی کی پلیٹ لے کر جھٹ سے دروازہ بند کر دیا۔ حفیظ بھی حیران تھا کہ آج بھابھی کو کیا ہو گیا ہے۔ وہ کندھے اچکاتے ہوئے نیچے واپس آ گیا۔ سمرین کا دل ابھی بھی بہت تیز تیز دھڑک رہا تھا۔ اس نے شکر کیا کہ احتشام نے حفیظ کو ابھی تک کچھ نہیں بتایا۔ وہ اپنے آپ کو سمجھانے میں لگی ہوئی تھی کہ شاید احتشام ٹھیک کہہ رہے ہیں، اس کے علاوہ اب کوئی دوسرا راستہ بھی تو نہیں بچا۔ مگر حفیظ تو بہت چھوٹا ہے۔ ابھی وہ ان سوچوں میں گم ہی بیٹھی تھی کہ احتشام گھر واپس آ گیا۔ وہ اندر داخل ہوا تو سمرین نے آواز دی کہ کچن میں بریانی رکھی ہے۔ یہ کہتے ہوئے وہ اندر کمرے میں چلی گئی۔ احتشام بھی صبح سے بھوکا تھا۔ اس نے بریانی نکالی اور ٹیبل پر بیٹھ کر کھانے لگا۔ سمرین دروازے کے پیچھے سے کہنے لگی، اگر میں مان بھی جاؤں آپ کی بات تو کیا حفیظ مان جائے گا؟ سمرین کی رضامندی سن کر احتشام کی جان میں جان آئی۔ وہ انگلیوں سے چاول چاٹتے ہوئے کہنے لگا، وہ میرا مسئلہ ہے، تم اس کی فکر مت کرو، بس پلیز میری عزت کی خاطر یہ بات کسی کو مت بتانا۔ سمرین سوچ رہی تھی کہ یہ کیسی جھوٹی عزت کا جو اپنی بیوی دوسرے سے نکاح کروانے میں تو نہیں جائے گی، مگر کسی کو پتہ چلنے سے ختم ہو جائے گی۔ خیر، اب وہ آہستہ آہستہ اپنے آپ کو آنے والے وقت کے لیے تیار کرنے لگی۔ احتشام اور وہ ایک گھر میں تھے مگر الگ الگ کمروں میں سوتے تھے۔ سمرین ہر ممکن کوشش کرتی کہ اس کے سامنے نہ آئے، مگر صرف رات کے کھانے پر اسے ایک ہی میز پر بیٹھنا پڑتا تھا، کیونکہ احتشام نے 1 ہفتے پہلے اپنے امی ابو کو عمرے پر روانہ کر دیا تھا، اور حفیظ رات کا کھانا کھانے اوپر آتا تھا، اور اسے شک نہیں ہونا چاہیے تھا۔ ایک عجیب سا احساس سمرین کے دل میں ہوتا جب حفیظ اس کے سامنے بیٹھا ہوتا۔ شروع میں سب بہت مشکل تھا، مگر پھر معمول جیسا لگنے لگا۔ آج سمرین کی عدت ختم ہو رہی تھی، اور احتشام اور سمرین کے لیے بہت بڑا دن تھا، کیونکہ اب احتشام نے حفیظ سے بات کرنا تھی۔ رات کا کھانا کھا کر سمرین بچوں کے کمرے میں چلی گئی۔ حفیظ بھی اٹھتے ہوئے کہنے لگا، چلیں بھائی، آپ بھی آرام کریں، میں بھی سونے کے لیے جاتا ہوں۔ احتشام بولا، یار کل تو اتوار ہے، بیٹھو، کچھ بات کرنی ہے تم سے، اور حفیظ دوبارہ کرسی پیچھے کر کے بیٹھ گیا۔ سمرین کا دل بہت تیز دھڑک رہا تھا۔ وہ کمرے میں بیٹھی تھی مگر اس کا کان اور دماغ لاؤنج میں ہی تھا۔ اسے سب سے زیادہ پریشانی یہ تھی کہ حفیظ نہیں مانا تو اس کی ساری محنت بیکار جائے گی، اور پھر نہ جانے اس کا کیا ہوگا۔ ویسے بھی 6 ماہ بعد حفیظ کی شادی اس کی ماموں ذات سے طے تھی۔
جس کو وہ بے تحاشا چاہتا بھی تھا۔ اس کو چھوڑ کر کیا وہ سمرین سے شادی کرنے کے لیے حامی بھرے گا؟ یہی سوچ سوچ کر سمرین کے ہاتھ پاؤں کپ کپا رہے تھے کہ اچانک احتشام کی آواز آئی، حفیظ میرے بھائی، میں ایک بہت بڑی مشکل میں پھنس گیا ہوں۔